बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम इस्लामियत की दरसी किताब के जिस सबक के बारे में बात करने जा रहे हैं उसका ताल्लुक़ जब हम इंडेक्स में देखते हैं तो उसका ताल्लुक़ हमारे जो है वो इंडेक्स में दिए गए बाब सोम यानी सीरत तैयबा के हवाले से है। और इसमें जो है ये ग़ज़वा खैबर सफ़ा नंबर 47 के ऊपर जो है वो हमें नज़र आएगा। ये ग़ज़वा खैबर के हवाले से जो है वो एक पिक्चर भी आपको दी गई है, एक तस्वीर दी हुई है जिसके अंदर आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि ये किस कदर खूबसूरत इलाका था। सबसे पहले इसके पस मंज़र के बारे में बात करते हैं। खैबर की बस्ती मदीना मुनव्वरा के शुमाल में तकरीबन जो है वो 125 मील यानी 200 किलोमीटर के फ़ासले पर वाक़या थी। ये नहायत खूबसूरत सरसब्ज़ व शादाब इलाका था। काफ़ी हिस्सा नखलिस्तान पर मुश्तमिल था। नखलिस्तान ऐसा इलाका होता है जो कि रेगिस्तान के अंदर वहाँ शामिल होता है जहाँ पर पानी की कुछ तादाद मौजूद होती है और उस पानी की वजह से जो है वहाँ पर इर्द गिर्द आप दरख्त वगैरह लगा सकते हैं, बागात होते हैं। इस बस्ती में जो है वह ज़्यादातर आबादी यहूदियों की थी और वो हमेशा से इस्लाम दुश्मनी की साजिशों में मसरूफ़ रहा करते थे। और यहूदी जो है वो कभी भी इस्लाम को और मुसलमानों को नुकसान पहुंचाने का कोई भी मौका हाथ से जाने नहीं देते थे। फिर हम यहूदियों और कबीला बनो गतफ़ान की जो है वह इस्लाम दुश्मनी के बारे में बात करते हैं कि मदीना मुनव्वरा में यहूदियों का एक कबीला था बनो नज़ीर और वो आए दिन इस्लाम के ख़िलाफ़ साजिशें करता रहता था। नबी करीम ने बनो नज़ीर की जो इस्लाम मुखालिफ साजिशों की वजह से इन सबको मदीना मुनव्वरा से निकाल तो दिया, लेकिन इन्होंने जाकर जो है वो खैबर में पनाह ले ली और इसी को अपना मरकज़ बना लिया। अब खैबर के करीब एक और कबीला था बनो गतफ़ान और ये कबीला भी इस्लाम दुश्मनी में आगे था। अब इस्लाम दुश्मनी में ये भी जो है वो यहूदियों का हलीफ बन गया। हलीफ मतलब दोस्त बन गया और ये सब इस्लाम दुश्मनी पर जो है वो मुत्तहिद हो गए, आमादा हो गए। वो कहा जाता है दुश्मन का दुश्मन जो है वो दोस्त होता है, ठीक है। उन्होंने इस लिहाज से जो है वो इस चीज़ को बेहतर जाना अपने लिए। अब क्या हुआ कि ये लोग मुसलमानों के ख़िलाफ़ साजिशों में मसरूफ़ हो गए। उनके पास मजबूत किले थे, बेशुमार जंगी साजो सामान था और वाफिर मिकदार में जो है यानी बहुत ज़्यादा मिकदार में खाने पीने की चीज़ें मौजूद थीं। नबी करीम को जब यहूदियों के इन अज़ाइम का यानी इन इरादों का इल्म हुआ तो आपने अपने मशहूर सहाबी हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा को खुफिया तरीके से भेजा कि आप जाएं और खैबर में तहकीक करके आएँ। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा ने नहायत राजदारी के साथ सारी मालूमात जमा की और आपने आकर जो है वह बताया कि ये तमाम ख़बरें सच हैं कि ये दोनों कबीले मुसलमानों के ख़िलाफ़ साजिशें कर रहे हैं। अब हुज़ूर अकरम की खैबर रवानगी जब यहूदियों के जो है वो इन साजिशों का नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यकीन हो गया तो आपने जो है वो इन साजिशों को ख़ात्मा करने का तहैया फरमाया। आप जब मदीना मुनव्वरा जो है वो आए तो ज़िलहज का पूरा महीना और मुहर्रम के चंद दिन बाद ही जो है वो आपने अहले खैबर के ख़िलाफ़ जहाद का ऐलान फरमाया और ये भी फरमाया कि जो भी सहाबा कराम सुलह हुदैबिया में हमारे साथ थे वो इस जहाद में शरीक हों। लिहाजा मुहर्रम की 7 तारीख को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वा खैबर के लिए रवाना हो गए और इस मौके पर नबी करीम के साथ 1200 लोग पैदल थे और 200 लोग जो है वो सवारों के दस्ते पर मौजूद थे, यानी जिसमें मुख्तलिफ़ जानवरों पर लोग जो है वो सवार थे। अब उसमें ऊँट भी हो सकते हैं, घोड़े भी हो सकते हैं। इस ग़ज़वे में जो तमाम सहाबा कराम भी शामिल थे जिन्होंने मक्की दौर में हबशा की तरफ हिजरत की थी। और इस ग़ज़वे में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ज़ौजा थी हज़रत उम्मुल मोमिनीन हज़रत उम्मे सलमा और दीगर जो है वो सहाबियात भी जो है वो इसमें शामिल थे। अब इसमें ज़िक्र होता है रईसुल मुनाफ़िकीन का, यानी सबसे बड़ा मुनाफिक जो है वो अब्दुल्ला बिन अबी सलूल। उसने मुसलमानों के ख़िलाफ़ यहूदियों को जो है वो अपने मुखबरों के ज़रिए कहला भेजा कि मोहम्मद तुमसे जंग करने आ रहे हैं, तो ना तो उनकी तादाद ज़्यादा है, ना उनके पास ज़्यादा सामान हरब है, हरब यानी जंग का ज़्यादा सामान है, ना ही हथियार है। लिहाजा तुम्हारे पास बहुत अच्छा मौका है कि तुम उन्हें तौबा नाउज़ुबिल्लाह जो है वो ख़त्म कर दो, उनका ख़ात्मा कर दो। हुज़ूर अकरम की हिकमत अमली। अब इस हवाले से जब देखते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने लश्कर के हमरा मदीना मुनव्वरा से निकलकर उस जगह पहुँचे जहाँ पर बनो गतफ़ान के कबाइल आबाद थे। आपने अपनी हिकमत अमली अपनाते हुए थोड़ा मज़ीद आगे गए और वादी रजी में जो है वो पड़ाव डाला
اور وادی رجی اصل میں اس وجہ سے لیا کیونکہ جو ہے وہ یہ ایک ایسا علاقہ تھا کہ بنو غطفان اور خیبر کے درمیان میں یہ علاقہ واقع تھا، لہٰذا آپ نے یہودیوں کو مطلب مزید تازہ کمک کا جو ہے وہ راستہ دینے سے مسدود کر دیا۔ یعنی اس کا مقصد یہ ہے کہ جو ہے وہ یہودی چاہتے تو نئی فوج نہیں منگوا سکتے تھے، کیونکہ مسلمانوں نے وادی رجی کے اندر جو ہے قیام کیا جو کہ بالکل درمیان میں آ جاتے، یعنی جو بھی فوج آتی وہاں سے گزر کر آتے۔ حالانکہ بنو غطفان کے 10,000 افراد جو ہے وہ یہودیوں کی مدد کے لیے تیار بیٹھے تھے۔ اب جو ہے وہ خیبر کے اوپر جو ہے وہ چڑھائی، یعنی رات کے وقت جو ہے وہ اسلامی لشکر خیبر کے مقام پر جو ہے وہ پہنچ گئی۔ اس کے بعد جو ہے وہ اس وقت اہل خیبر جو ہے وہ غفلت کی نیند سو رہے تھے۔ جب وہ صبح بیدار ہوئے اور اپنی کھیتی باڑی کرنے کے لیے نکلے تو اچانک ہر طرف اسلامی لشکر کو پھیلتے ہوئے دیکھا اور وہ خوف زدہ ہو گئے۔ انہیں لگا کہ مسلمانوں کی کوئی بہت بڑی تعداد تھی جو انہیں پتہ نہیں چل سکی، اور شور مچا دیا کہ محمد نے اپنے لشکر سمیت جو ہے وہ آپ پہنچے، اور بھاگتے بھاگتے وہ اپنے قلعوں میں جا چھپے۔ یہودیوں کے کل 8 قلعے تھے، اور ان میں سے سب سے بڑے قلعے کا نام تھا نائم، جس میں یہودیوں نے سامان رسد جمع کیا تھا۔ سامان رسد یعنی جنگ کا جتنا بھی ساز و سامان تھا وہ سب یہیں پڑا ہوا تھا۔ مسلمانوں نے سب سے پہلے اسی قلعے پر حملہ کیا، اور اللہ تعالیٰ کی جو ہے وہ مدد سے قلعہ نائم جو ہے وہ بآسانی فتح ہو گیا۔ اس کے بعد چھوٹے بڑے جو ہے وہ قلعے فتح ہوتے چلے گئے۔ اب آتے ہیں حضرت علی کی شجاعت کی طرف۔ جو یہودیوں کا سب سے مضبوط اور بڑا قلعہ تھا کموس، جس میں بہادر اور دلیر پہلوان اور بڑے بڑے سردار تھے۔ مسلمانوں نے کئی بار قلعہ کموس پر چڑھائی کی کوشش کی مگر وہ کامیاب نہیں ہوئے۔ اب وہاں پر وجہ یہ تھی کہ یہودیوں کا پہلوان تھا مرہب، وہ اس قلعے کی حفاظت پہ مامور تھا۔ حضور اکرم نے فرمایا کہ کل میں جھنڈا ایک ایسے آدمی کو دوں گا جو اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے اور جس سے اللہ اور اس کے رسول بھی محبت کرتے ہیں۔ صبح ہونے کے بعد صحابہ کرام کی خدمت میں جو ہے وہ مطلب جو ہے صحابہ کرام نبی کریم کی خدمت میں حاضر ہوئے، اور ہر ایک کی خواہش تھی کہ یہ علم یا یہ جھنڈا جو ہے وہ اس کو ملے۔ حضور اکرم نے حضرت علی کو طرف فرمایا، یعنی بلایا، اور تو اس وقت حضرت علی کی آنکھیں دکھ رہی تھیں۔ آپ نے اپنا لعاب دہن جو ہے وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں پر لگایا تو حضرت علی کی آنکھوں کو ایک دم شفا نصیب ہوئی۔ آپ نے حضرت علی کو وہ پرچم دے کر مرہب کے مقابلے کے لیے بھیجا۔ اسلامی روایت کے مطابق یعنی اسلام یہ کہتا ہے کہ پہلے آپ دعوت دیجئے، بات چیت کے ذریعے جو ہے وہ مطلب موقع جو ہے یا مطلب جو بھی مسئلہ ہے اس کو سلجھانے کی کوشش کریں۔ تو حضرت علی نے سب سے پہلے دی مرہب کو، جسے مرہب نے نہایت غرور کے ساتھ جو ہے وہ ٹھکرا دیا، اور ایک شعر پڑھتے ہوئے آگے بڑھا، یعنی خیبر کو معلوم ہے کہ میں مرہب ہوں، ہتھیار پوش ہوں، بہادر ہوں، تجربہ کار ہوں، جب شعر آتے ہیں تو گرجتے ہیں۔ یعنی اس نے اپنی طرف سے اپنے آپ کو ایک متکبرانہ انداز میں جو ہے مخاطب کرتے ہوئے بتایا کہ میں مرہب ہوں، میں بڑا طاقتور ہوں، میرے پاس تو ہتھیار ہے، میں بہادر ہوں، اور میں ایک تجربہ کار جو ہے وہ سپہ سالار ہوں، اور جب شعر آتے ہیں تو وہ گرجتے ہیں۔ حضرت علی جو ہے وہ مقابلے جو ہے وہ مرہب کے مقابلے میں یہ شعر پڑھتے ہوئے آگے بڑھے۔ میں وہ شخص ہوں کہ میری ماں نے میرا نام حیدر یعنی شیر رکھا، جنگل کے شیر کی طرح خوفناک، یہ انہیں سا کے بدلے نیزے کی ناپ پوری کروں گا۔ یعنی کہ تم تو ہلکا سا جو ہے وہ یعنی تلوار کی کوشش کرو گے، تلوار سے لڑو گے، میں تو تمہیں ایک نیزے سے ہی جو ہے وہ ختم کر دوں گا۔ پھر آپ نے فوراً ہی جو ہے وہ مرہب کے سر پر ایسا جو ہے وہ زوردار وار کیا کہ وہ وہیں ڈھیر ہو گیا۔ اور آپ کو ایک بات بتاؤں، جب مرہب قتل ہو گیا تو یہودیوں کے حوصلے فوراً پست ہو گئے، مگر اس کے باوجود بھی جو ہے وہ مختلف قلعوں میں بند ہو کر مسلمانوں سے لڑنے کی کوشش کرتے رہے، لیکن مسلمانوں نے کہیں بھی جو ہے وہ اپنے قدم پیچھے نہیں کیے اور یہودیوں کو کہیں بھی قدم جمانے نہ دیے۔ حضور اکرم نے جو ہے وہ قطیبیہ علاقے کا محاصرہ کیا، جو کہ 14 روز تک جو ہے وہ محاصرہ رہا، اور اس کے بعد دشمن بے بس ہو گیا اور پھر انہوں نے جو ہے وہ ہار مان لی۔ اس غزوے کے جو نتائج ہیں وہ یہ ہے کہ یہودی اپنے باغات، زمین، تمام ملکیت چھوڑ کر اپنے بال بچوں کو لے کر جو ہے وہ خیبر سے چلے گئے۔ مسلمانوں کو بہت سارا مال غنیمت جو ہے وہ ملا، اور مال غنیمت جب مسلمانوں میں تقسیم ہوا تو صحابہ کرام خوشحال ہو گئے۔ یہودیوں نے رسول اکرم سے درخواست کی کہ آپ ہمیں اپنی سرزمین پر ہی رہنے دیں، ہم اپنے باغات میں، کھیتوں میں کام کریں گے، دیکھ بھال کریں گے، اور جو ہے وہ جتنی بھی پیداوار کا آدھا حصہ ہوگا وہ ہم آپ کو دے دیں گے۔ رسول اکرم نے یہودیوں کی یہ درخواست منظور فرمائی، اور یہ فیصلہ ہوا کہ کھیتوں اور پھلوں کی آدھے پیداوار مسلمانوں کو ملے گی اور آدھی یہودیوں کے پاس۔ غزوہ خیبر میں کل 93 یہودی ہلاک ہوئے، جبکہ چند مسلمان شہید ہوئے،
اور اس غزوے میں مسلمانوں کو جو ہے وہ بہت زیادہ مال غنیمت ملا، تو اس میں سے آدھا جو ہے وہ یعنی نصف مسلمانوں میں برابر تقسیم ہوا اور باقی جو ہے وہ سرکاری خزانے میں جمع کر دیا گیا۔ غزوہ خیبر کے بعد اسلام مزید تیزی سے پھیلنے لگا اور لوگ جوک در جوک حلقہ اسلام میں داخل ہونے لگے۔ دیکھیں غزوہ خیبر سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کے خلاف جو بھی علم بغاوت بلند کرے گا یا ان کی سازشوں میں رہے گا تو وہ دنیا اور آخرت میں صرف اور صرف خواری اور ذلت کا ہی سبب بنتا ہے۔ اس لیے عزت غلبہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کے لیے ہیں، لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم دین اسلام اور اللہ تعالیٰ کی جو ہے وہ اتباع، دین کی سربلندی اور رضا خوشنودی کے لیے کوشاں رہیں اور فلاح دارین حاصل کریں۔ یعنی یہ بات ذہن میں رکھیں کہ جنگ جیتنے کے لیے جو ہے وہ آپ کو مال غنیمت کی ضرورت نہیں ہوتی، بلکہ جب آپ کے جذب تو آپ کوئی بھی جنگ جیت سکتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ سبق سمجھ میں آیا ہوگا۔ اگر اس حوالے سے آپ کو پھر بھی کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو آپ ہم سے ضرور پوچھیے گا اور اپنا خیال رکھیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے جو ہے وہ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔